بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي نور الارض بنور الحرمين والصلاة والسلام على من قال الحسين مني وانا من الحسين وعلى آله واصحابه في الدارين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صلى وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے اپنے لہو کا پہرا بٹھایا حسین نے ہے آج بھی وہ ملت کا درس آبرو ہے آج بھی وہ ملت کا درس آبرو جو خاک کربلا پہ پڑھایا حسین نے اے آج بھی وہ مسجد و منبر کی روشنی دیا جو حرم میں جلایا حسین نے ہر لمحہ لاکھوں سجدے ہیں پروردگار کو لیکن انوکھا سجدہ نبھایا حسین نے تا دیر تھی خیالوں میں آصف کے کربلا تب خاک کربلا پہ بلایا حسین نے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے آج بڑے پرنور اور معطر لمحات میں مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سرزمین پر انوار و تجلیات کی برسات میں ایمانی اور ایکانی فضاؤں کے اندر ادارہ صراط مستقیم انٹرنیشنل کے زیر اہتمام دروس صراط مستقیم کا سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے اور سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ عنایت کا صدقہ ہمارے آج کے درس صراط مستقیم کا عنوان فلسفہ شہادت ہے محرم الحرام کے پرنور ایام میں امام عالی مقام سید الشہداء
حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر شہدائے کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے جو دین حق کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، پوری دنیا میں اسے خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ اسی سلسلہ میں آج اس اجتماع کا مدینہ شریف کی پرنور سرزمین پر انعقاد ہو رہا ہے۔ بندہ ناچیز آپ تمام حضرات کو مدینہ شریف کی پرنور فضاؤں میں رہائش پذیر ہونے پر اور ساکنین مدینہ شریف میں شمار ہونے پر ہدیہ تبریک پیش کرتا ہے۔ یقیناً یہ محبت انوار ہے اور یہ کائنات کی افضل ترین دھرتی ہے۔ رب ذوالجلال اپنے پسندیدہ لوگوں کو یہاں کچھ لمحات عطا فرماتا ہے اور آپ حضرات کی خوشبختی ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے آپ کو یہاں قرار عطا فرمایا ہے۔ میری دعا ہے رب ذوالجلال آپ تمام احباب کو مدینہ شریف کی اس ضیافت نور سے مزید محظوظ ہونے کا موقع عطا فرمائے اور ہمیشہ کے لیے اس سرزمین کے اندر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حسی قرب میں جگہ عطا فرمائے اور اپنے خصوصی فضل و کرم کا سایہ ہمیشہ کے لیے شامل حال فرمائے۔ شہادت اور اس کے فلسفہ کے لحاظ سے آج چند باتیں پیش نظر ہیں اور اس امر کو واضح کرنا مقصود ہے کہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت یزید کے مقابلے میں نکلے اور انہوں نے جامع شہادت نوش کیا تو ان کا یہ اقدام کتنا بڑا اقدام تھا اور اس کے کتنے بڑے اثرات مرتب ہوئے۔ اسی طرح بدر و حنین سے لے کر آج تک جو راہ حق میں شہادتوں کا سلسلہ جاری ہے، اس کا مرتبہ کیا ہے اور ایک انسان جو راہ حق میں بظاہر زخموں سے چور چور ہو جاتا ہے، اس کی جان نکل جاتی ہے اور بظاہر اسے بہت سے خسارے کا سامنا ہوتا ہے، لیکن حقیقت کے اندر رب ذوالجلال اسے عظمتوں سے مالا مال کرتا ہے اور شریعت مطہرہ میں فلسفہ شہادت اس لطافت کے ساتھ موجود ہے کہ انسان اس بات میں لطف محسوس کرتا ہے کہ کاش کہ رب ذوالجلال اسے بھی مقام شہادت عطا فرمائے اور وہ شہادت کے اعلی مرتبے پر فائز ہو جائے۔ قرآن مجید برہان رشید میں راہ حق کے ان عظیم مجاہدوں کا تذکرہ جہاں کیا گیا ہے، خالق کائنات جل جلالہ دین حق کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو اس عظمت کے ساتھ ان کا تذکرہ کرتا ہے۔ اللہ ارشاد فرماتا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، اللہ کے رستے میں جن لوگوں کو شہید کیا گیا انہیں مردہ نہ کہو، بل احیاء، وہ زندہ ہیں، ولیکن لا تشعرون، لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے۔ قرآن مجید برہان رشید میں ایسے لوگوں کو اور ان کے کردار کو قتل سے تعبیر کیا گیا کہ جنہیں اللہ کے راستے میں قتل کیا گیا ہے، جو مقتول ہوئے۔ دوسری آیت میں خالق کائنات فرماتا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ، کہ جو اللہ کے رستے میں قتل کیے گئے تم ان کو مردہ گمان بھی نہ کرو بلکہ وہ زندہ ہے اور انہیں اپنے رب کے ہاں رزق دیا جاتا ہے۔ یہ لوگ جو راہ حق میں جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، زخموں سے چور چور ہوتے ہیں، ان کے
خون کی ندیاں روان ہو جاتی ہیں، انہیں شریعت مطہرہ شہید کے لقب سے یاد کرتی ہے۔ قرآن مجید قرآن رشید میں جن کا تذکرہ قتیل سے ہوا، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے درجنوں بار ایسے لوگوں کو لفظ شہید سے ذکر کیا، اور شہید کا جو لفظ ہے یہ شہود سے مشتق ہے۔ امام راغب اصفہانی کہتے ہیں الشہود و الشہادۃ الحضور مع المشاہدہ، کہ جہاں بھی شین ہا اور دال یہ لیٹرز یعنی یہ حروف اکٹھے آتے ہیں، وہاں پر یہ امر ضرور ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح گواہ ہونے کا مفہوم وہاں نظر آتا ہے۔ اور پھر شریعت مطہرہ میں گواہی کے لیے یہ لازم ہے کہ انسان جس چیز کا گواہ ہے وہاں جسمانی طور پر موجود ہو اور سر کی آنکھوں سے اس واقعے کو دیکھ بھی رہا ہو۔ اگر کوئی شخص کہیں موجود ہے جسمانی طور پر مگر وہ نابینا ہے، وہ رویت سے محروم ہے، تو گواہی معتبر نہیں ہوگی۔ اور اگر وہ دیوار کی ایک طرف کھڑا ہے، دوسری طرف سے کوئی آواز آئی ہے، اب یہ چونکہ اسے دیکھ نہیں رہا، اس کی گواہی معتبر نہیں ہوتی۔ اس بنیاد پر حضور بھی ضروری ہے اور ساتھ ساتھ مشاہدہ بھی ضروری ہے۔ تو اللہ کے رستے میں جو شخص قتل کیا گیا، شریعت اس کو شہید کہتی ہے۔ اس کا سبب یہ ہے کہ جس وقت راہ حق میں چلتے چلتے وہ باطل سے ٹکراتا ہے، اور وہ وقت آ جاتا ہے جب اس کی جان دین کی سربلندی کے لیے نکل رہی ہوتی ہے، اس کی گردن پہ دشمن کا وار ہوتا ہے، اس کی آنکھ میں اللہ کا دیدار ہوتا ہے، وہ خلق کائنات جل جلالہ کے جلووں کا مشاہدہ کر رہا ہوتا ہے۔ اگرچہ خلق کائنات جل جلالہ کو دیکھنا اس دنیا میں سر کی آنکھوں سے یہ ہر آنکھ کا کام نہیں، صرف ہمارے آقا سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان ہے کہ انہوں نے عرش پہ جا کے رب ذوالجلال کو دیکھا۔ آخرت میں تمام مومنین کو جنت میں اللہ کا دیدار ہوگا، لیکن شہید ایسا انسان ہے کہ جس وقت وہ دنیا سے جا رہا ہوتا ہے، اللہ کے لیے اپنی جان نشاور کر رہا ہوتا ہے، تو خالق کائنات جل جلالہ اسے اپنے خصوصی جلوے عطا کرتا ہے، وہ اللہ کے جمال کا گواہ بن جاتا ہے۔ اور زندگی بھر جو اس نے اشہدو کہا تھا، اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ وقت شہید کی معراج کا وقت ہوتا ہے کہ جس وقت وہ اپنی زندگی بھر کی گواہی کے لحاظ سے یہ ایک نہایت اعلی درجے کی لذت محسوس کر رہا ہوتا ہے کہ جسے میں نے بالغیب ایک مانا، آج اس کے جلوے میرے سامنے موجود ہے، تو وہ اور خالق کائنات کے جلووں کا مشاہدہ کر رہا ہوتا ہے۔ اس بنیاد پر شریعت میں اس کو شہید کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ عربی زبان میں یہ جو فعیل کا وزن ہے، یہ کبھی مبنی للفاعل ہوتا ہے، کبھی مبنی للمفعول ہوتا ہے، کبھی آپ دیکھیں ایک لفظ ہے قتیل، تو قتیل یہ بمانا مقتول ہے، یعنی وہ جس کو قتل کر دیا گیا، اور ایک لفظ رحیم، تو یہ بمانا رحم ہے کہ رحم کرنے والا۔ تو شہید میں دونوں پہلو موجود ہیں، ایک یہ ہے کہ شہید وہ جو کسی کا گواہ بن جائے، دوسرا شہید وہ جس کا کوئی گواہ بن جائے، یعنی شہید بمانا شاہد بھی ہے اور شہید بمانا مشہود بھی ہے۔ شہید بمانا شاہد ہے کہ یہ اللہ کے ایک ہونے کا گواہ عملاً اس انداز میں بنا ہے کہ جان نکل رہی تھی اور یہ اللہ کا دیدار کر رہا تھا، اپنی جہت کے لحاظ سے۔ اس بنیاد پر
یہ بمانا شاہد ہے، گواہ، گواہی دینے والا ہے. لیکن دوسری طرف قدسی اس کے کردار کو جب دیکھتے ہیں تو وہ اس پر گواہ بن جاتے ہیں کہ ایک خاکی انسان مضبوط کتنا ہے کہ چٹانوں سے ٹکرا جاتا ہے. اللہ کے قدسی فرشتے بھی رشک کرتے ہیں، چاروں طرف سے کانٹوں میں گھیرا گیا ہے پھول، پھر بھی کھلا ہوا ہے، عجب خوش مزاج ہے کہ ایک ہڈیوں گوشت کا انسان اتنا مضبوط بن جائے کہ آتش و آہن سے ڈرتا ہی نہیں. تیروں کی برسات ہو رہی ہو، تلواریں چل رہی ہوں، موجودہ دور میں بم برس رہے ہوں، وہ آگے بڑھتا جاتا ہے. فرشتے اس کی بریوری اور بہادری پر گواہی دیتے ہیں، اور پھر صبر و استقامت کے ساتھ جب وہ جان اپنے خالق کے سپرد کرتا ہے تو فرشتے اللہ کے دربار میں جا کر گواہی دیتے ہیں کہ اے اللہ، اس نے لفظ شکایت اپنی زبان سے نہیں نکالا، ہر درد کو برداشت کرنے کے لیے وہ تیار ہوا، اس کا زخم چور چور ہوا، مگر اس نے، ہم گواہ ہیں کہ کوئی شکایت نہیں کی. تو اس بنیاد پر وہ آدمی جو اللہ کے رستے میں قتل کیا گیا، شریعت نے اس کو شہید کہا، وہ شاہد کے معنی میں بھی شہید ہے، وہ مشہود کے معنی میں بھی شہید ہے. وہ اس لیے بھی شہید ہے کہ وہ گواہ بن گیا ہے رب ذوالجلال کی توحید کا، اس دیدار کی بنیاد پر، خصوصی طور پر جو زندگی بھر وہ گواہی دیتا رہا، آج اس کا لمحہ عروج آن پہنچا. اور دوسری طرف فرشتے اس کے گواہ بن گئے کہ یہ کتنا مخلص بندہ ہے، کتنا کامل بندہ ہے، اور کس انداز میں صبر و استقامت کے ساتھ اس نے اپنے رب کے لیے اپنی جان کو پیش کیا. ان دو معنی کے ساتھ ساتھ تیسرا معنی گواہی والا یوں بھی ہے کہ جس وقت ایک شخص کلمہ پڑھتا ہے تو ایمان بالغیب اس کا ایک خصوصی سبجیکٹ ہے، بلکہ قرآن مجید کے صدر مقام پر جو کسی انسان کی بڑی ورچوز اور خوبیوں کا ذکر کیا گیا، ان میں ایمان بالغیب سر فہرست ہے. خلق کائنات سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، کہ قرآن متقی لوگوں کے لیے ہدایت ہے کہ جو غیب پہ ایمان رکھتے. تو اس کا غیب پر ایمان، اس نے مانا دیکھے بغیر اللہ کو، اور اس نے جنت کو دیکھے بغیر مان لیا، اس نے روزہ رکھا، روزے کا ثواب دیکھے بغیر تسلیم کر لیا، اس نے راہ حق کے لیے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھی، اور ثواب پر یقین ہے کہ میرا رب دے گا، دیکھے بغیر اس نے سب کچھ کیا. لیکن وقت شہادت ایک شخص جو جان اللہ کے دربار میں دے رہا ہے، رب ذوالجلال روح نکلنے سے پہلے اسے جنت میں جو اس کا محل ہے وہ دکھا دیتا ہے، اسے جو اجر و ثواب ملنے والا ہے یہ اپنی آنکھوں سے اس کا گواہ بن جاتا ہے، یہ آئی ویٹنس ہوتا ہے کہ کس قدر اللہ کی رحمتوں کے خزینے اسے جنت میں ملیں گے. تو چونکہ یہ شخص اپنے اجر و ثواب کا شاہد ہوتا ہے، اپنے اجر و ثواب کا گواہ ہوتا ہے، تو شریعت اس کو شہید سے تعبیر کرتی ہے. اور شہید کا لفظ جو ہے اس میں گواہی کے لحاظ سے قرآن مجید میں بار بار اس کو استعمال کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ہر امت سے ایک ایک گواہ پیش کریں گے، اور آپ کو ساری امتوں پر بطور گواہ ہم لے آئیں گے. یعنی ہر دور کا نبی اپنی امت کا گواہ ہوگا، اور ہمارے نبی علیہ السلام سارے نبیوں کے گواہ ہوں گے. کہ جس وقت کچھ قومیں انکار کریں گی کہ یہ تو تبلیغ کرنے ہی ہمارے پاس نہیں آئے، تو ہمارے نبی علیہ السلام گواہی دیں گے کہ یہ اللہ کے پیغمبر ہیں، انہوں نے تبلیغ کی ہے. اب وہاں پر گواہ کو لفظ شہید سے تعبیر کیا گیا، فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ. تو اس بنیاد پر ہم عرف میں صرف وہ بندہ جس کی جان نکلے اسے شہید کے لفظ سے یاد کرتے ہیں. شریعت میں گواہ کو شہید کے لفظ سے جس طرح شاہد کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے، ایسے شہید کے ساتھ بھی تعبیر کیا جاتا ہے. تو یہ بندہ جس نے اللہ کے رستے میں جان دی، تیسرے معنی کے لحاظ سے اس لیے بھی یہ شہید ہے
اور گواہ ہے کہ روح نکلنے سے پہلے یہ اپنے اجر و ثواب کو جو دائمی زندگی جنت کی ہے اس میں جو کچھ اس کو ملے گا سب کچھ اللہ تعالیٰ اسے پہلے دکھا دیتا ہے. اور چوتھے نمبر پر اس کو اس لیے شہید کہا جاتا ہے کہ اس کے بدن پر ایسی علامتیں ہوتی ہیں جو بولتی ہیں کہ یہ رب کے لیے جان دینے والا ہے. اس کے بدن پر گواہیاں موجود ہوتی ہیں, یعنی جتنے زخم ہیں اس کے بدن کے اوپر وہ گواہ ہیں کہ یہ بندہ اللہ کے رستے میں جان دینے والا ہے. یہاں تک کہ حدیث شریف میں موجود ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کا دن ہوگا شہید جب اللہ کے دربار کی حاضری کے لیے اٹھے گا میدان محشر کے اندر اس کا تازہ خون بہ رہا ہو, لونہ لون الدم وریحہ ریح المسک, اس کا رنگ تو خون والا ہوگا مگر خوشبو کستوری والی ہوگی. اب میدان محشر میں کستوری پھیلے گی تو حشر والے یہ جانیں گے کہ کوئی شہید گزر رہا ہے, اس کے جسم پر گواہی کے نشان موجود ہیں, وہ گواہیوں کا پیکر بن گیا ہے, شہادت کا مرکز بن گیا ہے. شہادت بمانا ہے گواہی دینا, اس کے بدن کا ہر ہر زخم گواہی دے رہا ہے کہ اس نے دنیا میں اپنی جان اللہ کے دربار میں پیش کی تھی. اب دیکھنا یہ خون کو دیکھ کر سمجھنا یہ اس کا دائرہ محدود ہے, اور خوشبو جو ہے یہ جس کی آنکھیں بند ہو وہاں تک بھی پہنچ جاتی ہے, اور جو پشت کے پیچھے جسے کوئی جسم نظر نہ آئے خوشبو وہاں تک بھی پہنچ جاتی ہے. تو لونہ لون الدم وریحہ ریح المسک, کہ قیامت کے دن جو شہید ہے اس کے خون کی خوشبو کستوری جیسی ہوگی, اور وہ پورے محشر کے اندر ایک کیفیت پیدا کر دے گی کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے عارضی زندگی دائمی زندگی کے لیے قربان کر دی تھی, اور ان پر اس وقت بھی شہادت کے نشان موجود ہوں گے, یعنی وہ گواہیاں جس بنیاد پر ہر کے کائنات جل جلالہ ان کو اجر عظیم عطا فرمانے والا ہے. یہ شہید جس کو خالق کائنات جل جلالہ نے ایسے لقب سے تعبیر کیا اور اتنی شان دی, اس کے لمحہ شہادت تک جانے کے جو مراحل ہیں اور اس کے بعد جو اس کی عزت و شان ہے, یہ دو جدا جدا موضوعات. فلسفہ شہادت میں ہم اختصار کے ساتھ اس چیز کو بیان کرنا چاہتے ہیں کہ شہید شہادت کی جستجو میں چلتا ہے, اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور فرمایا کہ جو زندگی میں شہادت کی تمنا نہ کرے وہ یک گنا منافقت پہ مر جاتا. اس واسطے ہر شخص کو تمنا شہادت میں اپنی زندگی بسر کرنی چاہیے, اور باقاعدہ مومن کی تو شان ہی ہے. خالق کائنات جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, کہ بے شک رب ذوالجلال نے مومنین سے خرید لیا ہے ان کی جانوں کو اور ان کے مالوں کو جنت کے بدلے. تو اسے پتا چلا کہ مومن ہوتا ہی وہ ہے کہ جو اپنی جان اللہ کے دربار میں بیچ چکا ہے. اب جس نے جان بیچی ہوئی ہے تو جان اس کی اپنی ہے ہی نہیں, جس کے سامنے سودا کیا ہوا ہے جان تو یہ دے چکا ہے اس کو, لہذا اب اس کے نام پر جب جان دینے کا وقت آتا ہے تو شہید مشہد کی طرف مقتل کی طرف جب بڑھتا ہے تو شوق سے آگے جاتا ہے, وہ اس انتظار میں ہے کہ میں ایک چیز کا عوض لے چکا ہوں اور ابھی ادائیگی باقی ہے. نہ چھپا چھپا کے تو رکھی سے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ, جو شکست ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. اس بنیاد پر جس وقت شہید شہادت کے لیے آگے بڑھتا ہے وہ شکوہ نہیں کرتا, وہ شکایت نہیں کرتا, وہ ماتم نہیں کرتا, بلکہ وہ رب ذوالجلال کا شکر ادا کرتا ہے کہ تجھے وہ شاخ سے توڑے زہے نصیب تیرے, کہ تڑپتے رہ گئے گلزار میں رقیب تیرے. ہر جان اس لائق ہی نہیں ہے کہ اللہ کے دربار کا وہ سودا بن سکے اور اللہ اس کو خریدے, یہ خاص جاننے ہیں جن کو رب ذوالجلال قبول کرتا ہے. یا شہید تو یہ شکر ادا کر رہا ہے کہ میں
یقیناً سودا کر چکا تھا، اب وقت اس کی تصدیق کر رہا ہے، رب نے مجھے اجر دے دیا، میں نے رب کے لیے اپنی جان پیش کر دی۔ لہذا وہ بڑے سکون سے، اطمینان سے اللہ کے دربار کی طرف بڑھتا ہے اور میدان جنگ میں باطل سے ٹکراتے ہوئے اپنی جان اللہ کے لیے پیش کر دیتا ہے، اور خالق کائنات جل جلالہ ایسے عظیم لوگوں کی جانوں کو قبول کر کے ان کو پوری دنیا کے لیے اور انسانوں کے لیے ایک شاہکار کے طور پر پیش کرتا ہے۔ اب دیکھیے قرآن مجید کی اس آیت کے اندر کتنی لطافت ہے۔ خالق کائنات جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے، ان اللہ اشترى من المؤمنین، کہ بے شک اللہ نے مومنین سے خرید لیا۔ یہاں چند باتیں بڑی قابل غور ہیں۔ ایک ہے کہ خریدنے کی نسبت اللہ کی طرف کی گئی ہے، اللہ نے خریدا، خریدار اللہ بن گیا، اور پارٹی جس سے خریدا جا رہا ہے وہ مومن ہے۔ خریدا کس کو؟ مومنوں کی جانوں کو، مومنوں کے مالوں کو۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خریدتا وہ ہے جو چیز کسی کے ملک میں نہ ہو۔ اپنی چیز کو تو خرید نہیں جا سکتا، چیز وہ خریدی جا سکتی ہے جو اپنی نہ ہو، کسی کی ہو، اور پھر پیسے دے کر اس چیز کو اپنے ملک میں داخل کیا جاتا ہے۔ تو رب ذوالجلال کی طرف خریدنے کی نسبت کی جا رہی ہے، حالانکہ اس کے ملک سے تو کوئی چیز خارج ہی نہیں، وہ تو مالک الملک ہے، لہو ملک السماوات والارض، ہر چیز پر اس کی حکمرانی ہے، ہر چیز اس کے قبضے میں ہے، ہر چیز اس کے ملک میں ہے۔ تو جب مومن پہلے ہی اللہ کے ملک میں ہے تو پھر اللہ فرماتا ہے کہ اللہ نے سودا کیا مومنوں سے کہ مومنوں کی جانیں خریدی ہیں اور عوض میں جنت دے دی ہے۔ جب جانیں پہلے ہی اللہ کی ملک میں داخل ہیں تو پھر خریدنے کا مطلب کیا؟ اور دوسرا یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جہاں بھی خریدنے کا ذکر آتا ہے وہاں حاجت ہوتی ہے۔ کوئی بندہ جتنا بڑا بھی نواب ہو، لینڈ لارڈ ہو، کروڑ پتی ہو، ارب پتی ہو، وہ جب کوئی چیز خریدتا ہے تو یہ اس کے محتاج ہونے کی دلیل ہے کہ جو جتنا بھی تھا وہ اپنے ملک میں مزید اضافہ کرنے کا محتاج ہے۔ وہ جو بھی خریدتا ہے اس کی حاجت تھی تو اس نے اس چیز کو خریدا ہے۔ تو جبکہ اللہ تو ہر حاجت سے پاک ہے، تو پھر خالق کائنات جل جلالہ نے نسبت اپنی طرف کیوں کی کہ اللہ خرید رہا ہے مومن سے، اور خریدار جو ہوتا ہے وہ محتاج ہوتا ہے، جبکہ اللہ تو محتاج نہیں۔ خریدار کسی چیز کا اس کا مالک نہیں ہوتا، خرید کے مالک بنتا ہے، جبکہ اللہ تو پہلے ہی ہر چیز کا مالک ہے۔ اور جبکہ اس کو بیان کرنے کا ایک دوسرا طریقہ بھی موجود تھا، وہ یوں ہے کہ خریدنے کی نسبت مومن کی طرف کر دی جاتی کہ مومن نے اللہ سے جنت خرید لی اپنی جان کے بدلے میں، کہ رستے حق کے رستے میں مومن اپنی جان دے رہا ہے، اور مومن جان دے کر اللہ سے جنت کو خرید رہا۔ تو یہ مفہوم اس طرح بھی بیان ہو سکتا تھا، جبکہ رب ذوالجلال فرماتا ہے اللہ نے مومن سے جان خرید لیا جنت کے بدلے میں۔ دوسرا طریقہ یہ ہو سکتا تھا، مومن نے اللہ سے جنت خرید لیا جان کے بدلے میں۔ تو خالق کائنات جل جلالہ نے یہ پسند نہیں کیا کہ کہا جائے کہ مومن نے جنت کو خریدا، اللہ نے یہ پسند کیا کہ اللہ نے مومن کی جان کو خریدا۔ تو سبب اس کا یہ ہے کہ رب ذوالجلال ایک شہید کی عظمت کو اجاگر کرنا چاہتا ہے۔ دنیا سمجھے گی لٹ گیا ہے، پٹ گیا ہے، کٹ گیا ہے، ریزہ ریزہ ہو گیا ہے، خسارہ پا گیا ہے، لیکن رب ذوالجلال یہ بتانا چاہتا ہے کہ جس نے میرے رستے میں جان دی یہ مٹا نہیں، یہ لٹا نہیں، یہ عظیم تر ہو گیا ہے۔ اس واسطے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے جو اسلوب ظاہر کیا تو اس میں عربی زبان کے اندر یہ قانون ہے کہ با کا حرف جس پہ آتا ہے وہ چیز قیمت بنتی ہے۔ جہاں بھی سودا ہوتا ہے تو وہاں دو چیزیں، ایک ہوتا ہے مبیع اور ایک ہوتی ہے اس کی قیمت۔ مثال کے طور پر ایک شخص جو 100 روپے کی کتاب خریدتا ہے
تو کتاب جو ہے وہ مبیعہ ہے، سو اس کی قیمت ہے۔ تو ہر ہمیشہ دستور یہ ہے کہ بڑی شان مبیعہ کی ہوتی ہے، بڑا رتبہ مبیعہ کا ہوتا، قیمت کو تو اس شے پہ قربان کر دیا جاتا ہے۔ اب ایک شخص نے 20 لاکھ کی گاڑی خریدی تو کیا پتا چلا کہ اس کو 20 لاکھ کی ضرورت نہیں تھی، گاڑی کی ضرورت تھی۔ 20 لاکھ دور کر دیے، گاڑی کو اپنے قریب کر لیا۔ ایک شخص نے ایک محل خریدا 1 کروڑ روپے کا، تو پتا چلا کہ 1 کروڑ کو محل پر قربان کر دیا گیا۔ تو جو قیمت ہوتی ہے وہ شے پہ وار دی جاتی ہے۔ اگر مومن کی جان کو قیمت بنایا جاتا اور جنت کو مبیعہ بنایا جاتا تو پھر ویلیو جنت کی ظاہر ہوتی۔ مومن کی جان وہ ہے کہ جو جنت پر باری جا رہی ہے، لیکن رب ذوالجلال نے با جو ہے وہ جنت پہ داخل کیا، اور مومن کی جان کو خالق کائنات نے مبیعہ بنایا تاکہ جب یہ ہنگامہ بپا ہو کہ دیکھو فلاں پر موت طاری ہو گئی اور فلاں ختم ہو گیا، تو اللہ فرماتا ہے دیکھو کہ میں نے جنت جیسی چیز کو اس کی جان کی قیمت بنا دیا ہے۔ تو جس جان کی قیمت جنت بنے، وہ جان قیمتی کتنی ہے؟ اب جنت کوئی معمولی سی چیز نہیں، جنت کا ریٹ کتنا ہے؟ ہمارے نبی علیہ السلام نے وہ بھی بیان کیا، مودیو صوتی من الجنہ خیر من الدنیا وما فیہا، ایک کوڑے کتنی جنت دنیا وما فیہا سے زیادہ قیمتی ہے۔ تو رب ذوالجلال نے اتنی قیمتی چیز کو مومن کی جان کی قیمت بنا کر شہید کا مرتبہ بیان کیا کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ شہید خسارے میں رہا، بلکہ شہید تو کامیاب ہو گیا کہ اللہ جیسی ذات اس کی جان کو خرید رہی ہے، اور پھر جنت جیسی قیمت اس کی جان کے طور پر پیش کی جا رہی ہے۔ اور یہاں یہ بات بھی بڑی لذیذ ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے جب بندے کو جان دی تھی تو اللہ نے کوئی عوض نہیں لیا تھا، خالق کائنات نے مفت میں جان دے دی، اور اس کی مفت میں دی ہوئی جان اگر وہ مفت میں ہی واپس لے لے بغیر کسی عوض کے تو اس کے کرم پر کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا، لیکن اس کا فضل کیسا ہے، اس نے دی تھی تو مفت دی تھی، واپس لے رہا ہے تو اس کی قیمت دے کے لے رہا ہے، اور قیمت بھی کون سی؟ جنت جیسی، کہ جو کوئی قیمت ایسی دے ہی نہیں سکتا۔ تو خالق کائنات جل جلالہ نے اس چیز کو واضح کر دیا کہ شہید ناکام نہیں ہوا، شہید کامیاب ہوا ہے، اور وہ مخصوص لوگ ہیں کہ جن کو رب ذوالجلال یہ منصب عطا فرماتا ہے۔ اور پھر خالق کائنات نے جنت پر جو جنت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ، مومن کی جان کو مال کو اللہ نے مبیعہ بنایا، جنت کو قیمت بنایا، کہ جنت جو اپنے طور پر اتنی قیمتی ہے کہ پوری دنیا سے افضل ہے، لیکن مومن کی جان پر اس کو وارا جا رہا ہے۔ اور یہاں پر عربی گرامر کے لحاظ سے اگر صرف بل جنہ کہہ دیا جاتا تو پھر بھی مطلب پورا ہو جاتا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بل جنہ، جبکہ قرآن مجید میں بل جنہ نہیں، بان لهم الجنہ۔ آپ ماشاءاللہ مدینہ شریف میں رہتے ہیں اور روزانہ عربی زبان کے تکلم کے لحاظ سے یہ شیرینی آپ کو میسر ہے، آپ کہتے اشتریت الکتاب بریال، میں نے کتاب 1 ریال کی خریدی۔ اب با جو ہے وہ عوض کا ہے جو ریال پر داخل ہوا۔ اب یہ یہاں پر آپ انا کا ذکر نہیں کرتے بلکہ صرف بریال کہہ دیتے تو اللہ بھی اس طرح فرما دیتا کہ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بالجنہ، وہ ریال کی جگہ جنت کا لفظ صرف با پر آتا، رب ذوالجلال بالجنہ اس نے نہیں فرمایا بلکہ بان لهم الجنہ فرمایا۔ تو قرآن مجید میں کوئی لفظ بھی زائد نہیں کہ جس کا کوئی معنی نہ ہو۔ اب بالجنہ سے بان لهم الجنہ کے الفاظ میں لطافت زیادہ ہے، مفہوم زیادہ ہے، معنی زیادہ ہے۔ اگر بالجنہ ہوتا تو پھر یہ ظاہر ہو جاتا
کہ مومن کی جان مبیہ ہے، جنت اس کی قیمت ہے، یہاں تک بات ختم ہو جاتی ہے۔ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، یہ ہے کہ گرامر کے لحاظ سے جب اس کا متعلق نکالا جائے گا تو مطلب بنے گا بِأَنَّ الْجَنَّةَ ثَابِتَةٌ لَهُمْ، کہ خالق کائنات فرما رہا ہے کہ مومن سے میں نے سودا کیا، میں نے مومن سے اس کی جان خرید لی، اور جنت میں نے صرف وعدہ ہی نہیں کیا، جنت کو بطور قیمت صرف معیشن ہی نہیں کیا، بلکہ جنت میں نے اس کے نام لگا دی ہے، جنت کو میں نے ثابت کر دیا، جنت اس کی ہو گئی ہے۔ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ کا یہ جو اصطلاح ہے، اس کی الفاظ، اس سے یہ پتا چلا، ایک تو مومن کی جان کو مبیہ بنایا گیا، جنت کو قیمت بنایا گیا، اور پھر قیمت ایسی کہ جو الاٹ کر دی گئی ہے مومن کو، اب فوت ہوگا تو جنت میں پہنچ جائے گا، وہ اس کے نام لگا دی گئی ہے۔ اگر بِأَنَّ نہ ہوتا، صرف با ہوتا، تو پھر یہ نام لگانے والا جو ایک اضافی مطلب ہے، یہ اس سے ثابت نہ ہوتا۔ اب یہ ہے ایک کیفیت پکے مومن کی کہ وہ شہادت کے لیے تڑپ رہا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ جنت تو میرے نام لگ چکی ہے، اب میں نے جان اللہ کے لیے پیش کرنی ہے، وہ وقت کی تلاش میں ہے کہ کب دین کو ضرورت پڑے تو میں اپنی جان اپنے رب کے دربار میں پیش کر دوں۔ اگر ویسے جان ختم کرے تو خودکشی ہوتی ہے، حرام کی موت ہوتی ہے، لیکن باطل سے لڑ کے اللہ کے لیے جب پیش کرتا ہے تو شہادت بن جاتی ہے، اور اس میں وہ ایک مشن پہ ہوتا ہے، وہ ایسا نہیں کہ بلا مقصد نکلے اور ایکسیڈنٹ ہو گیا اور مارا گیا۔ جو فقی شہید ہے وہ تو مشن پر نکلا، نظریے پر نکلا، باطل سے ٹکرایا اور اس نے اپنی جان پیش کر دی، نہ شکوہ ہے نہ شکایت ہے، فارحین وہ تو خوشی میں ہے کہ رب ذوالجلال نے ہماری جان کو قبول کر لیا۔ اب آپ دیکھیں کہ میدان کربلا میں سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت اللہ کے دربار میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے نکلے ہیں، اپنے اوفیاء اصحاب اور آل کے افراد کی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے نکلے ہیں، ایک قرآن مجید کے اس مقام کی وہ تفسیر ہے جو آج ہم لفظوں میں بیان کر رہے ہیں، سن رہے ہیں، اور ایک وہ تفسیر ہے جو کربلا کی چھاتی پہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے خون سے لکھی ہے۔ شہید کا فلسفہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے جس انداز میں لکھا، علامہ اقبال کہتے ہیں کہ ستر عنوان نجات ما نوشت، نقش الا اللہ بر صحرا نوشت، کہ جو کربلا کی دھرتی ہے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا احسان یہ ہے کہ انہوں نے اپنے خون سے الا اللہ کے نقش کو یوں پکا کر دیا کہ ہماری نجات کا مضمون پورا کر دیا اور قیامت تک کے لیے دین کو محفوظ کر دیا۔ اب اتنے بڑے مقصد کے لیے وہ نکلے، ایک ایک نذرانہ جان کا، ایک ایک پھول وہ اہل بیت اطہار کے گلشن کا اسے مسلا گیا، ظلم و ستم کی انتہا ہو گئی، پانی بند ہے، گھر سے دوری ہے، مختلف مصائب ہیں، دشمن بہت زیادہ ہیں، یہ سب کچھ ہوا، لیکن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے صبر سے، استقامت سے، سکون سے وہ آگے بڑھے ہیں اور اپنی جانیں اللہ کے دربار میں پیش کی ہیں، نہ چہرے پہ تماچے مارے ہیں، نہ گریبان چاک کیا ہے، نہ ہائے ہائے اور ہلاکت کا تذکرہ کیا ہے، نہ سینہ کوبی اور ماتم کا وہاں تصور کیا جا سکتا ہے، وہ پیکر تسلیم و رضا کائنات میں ایک نئی تاریخ رقم کر رہے تھے۔ کربلا کے کمرہ امتحان میں ساری آزمائشیں اکٹھی ہو کے آ گئیں، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبر و استقامت کا وہ مظاہرہ کیا کہ کروڑوں حوالہ ان کے اونچے قد سے نیچے نظر آتے ہیں، اور انہوں نے اس انداز میں کربلا کی دھرتی پر یہ ثابت کیا کہ واقعی ہم نے اپنے رب سے جانوں کا سودا کیا ہوا تھا اور ہماری جانیں ہمارے رب نے پسند کی ہوئی تھی اور سودا ہو چکا تھا، جنت ہمیں الاٹ ہو چکی تھی اور جانیں ہم نے پیش کرنی تھی، اور وہ وقت آیا ہے کہ دین کے لیے ہم نے اپنی جانیں اپنے رب کے دربار میں پیش کر دی ہیں۔ اس بنیاد پر سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ
اور دیگر شہداء کا جو کردار ہے اس کو اگر آج ہم سمجھیں تو پھر وہ صورت سامنے آتی جس پر اہل سنت و جماعت موجود. آج امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر دوہرا ظلم ہو رہا. ایک طرف روافض ہیں, ایک طرف خوارج ہیں. خارجی ٹولہ کہتا ہے کہ وہ نکلے تھے اقتدار کے لیے, وہ گئے تھے کرسی کے لیے, اور رافضی ٹولہ یہ سمجھتا ہے کہ جیسے ان کا کوئی مقصد ہی نہیں تھا, کوئی مشن ہی نہیں تھا, بس رستہ بھول کے کربلا جا نکلے اور پھر ظالموں نے ان کو شہید کر دیا. اس طرح حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے مقصد انسان, اور پھر یوں کہ جو بار بار شکوے کرے, شکایتیں کرے اور اللہ سے بار بار اللہ کی قدرت کو تانے دے, اس انداز میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کیا جا رہا ہے, جبکہ ان میں سے کوئی صورت بھی فکر حسین کی صحیح صورت نہیں ہے. حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا کی طرف جو گئے تھے تو وہ اقتدار کے لیے نہیں گئے تھے, بلکہ وہ اسلامی اقدار کی حفاظت کے لیے گئے تھے. وہ کرسی کے لیے نہیں بلکہ آیت الکرسی کے نظام کے لیے گئے تھے. انہوں نے راہ حق میں جو خروج کیا وہ غدر نہیں تھا, وہ جہاد تھا, اور اس جہاد کے پیش نظر وہ اپنا سب کچھ چھوڑ کے نکلے, اور باقاعدہ انہوں نے اپنے نکلنے کی وجہ بیان کی, اور اس سے ان کی شہادت کی جو بلندی ہے اس کا پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے کتنا اونچا ان کو مرتبہ عطا فرمایا. الکامل کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں کہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جس وقت یہ خطاب کر رہے تھے کوفیوں سے تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میں بلا وجہ نہیں نکلا, میرے نکلنے کا ایک مشن ہے. اور یہاں آپ کو یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ کوفے والوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھے, بیعت کا ذکر کیا, وفا کی باتیں کی, اور امام نے وہ پوری بوری بھری ہوئی تھی خطوں کی, وہ ساتھ رکھے ہوئے تھے بطور حوالہ, لیکن وہ ان خطوں پر خطوط پر بھروسہ کرتے ہوئے نہیں نکلے تھے, وہ کسی اور مشن کے لیے اور مقصد کے لیے نکلے تھے. ہاں یہ بد نصیب بھی ہے کوفہ کے ان بے وفاؤں کی کہ جنہوں نے خط تو لکھے مگر اجرتی قاتل بن کے سامنے آ گئے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد نبوی شریف جیسا مقدس مقام چھوڑا اور ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس سے بڑی کوئی کرسی نہیں اس کو چھوڑا, اور یہ سارے ماحول کو چھوڑ کے نکلے کربلا کے میدان کی طرف. تو مجبوری کیا تھی, باعث کیا تھا, وہ خود بیان کرتے ہیں. اور یہ فکر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کتنے روشن پہلو ہے, اور ہر پہلو کتنا روشن ہے. کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ بات میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے, مرہ سلطان جائرا, کہ جس نے ظالم حکمران کو دیکھ لیا یعنی اس کا زمانہ پا لیا, وہ کیسا حکمران ہے؟ فرمایا مستحلا لحرم اللہ, وہ اللہ کی حرام چیزوں کو حلال کرتا ہے, نہ کہ لعہد اللہ, اللہ کے عہد کو توڑتا ہے, مخالفا لسنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف چلتا ہے. پر جس شخص نے ایسے بادشاہ کا زمانہ پا لیا, فلم یغیر ما علیہ بفعل ولا قول, اس کے بعد اس نے اس ظالم بادشاہ کو بدلنے کی کوشش نہ کی, نہ قول سے نہ فعل سے, تو کیا ہوگا؟ فرما ادخلہ اللہ مدخلہ جہنم, کے جس گڑے میں اللہ اس ظالم بادشاہ کو پھینکے گا اسی گڑے میں اس خاموش تماشائی کو بھی پھینکے گا. سپورٹر ہونا ظالم کا, ووٹر ہونا اس کا, یہ تو دور کی بات ہے. جو صرف خاموش بیٹھا رہے ایسے بادشاہ کے زمانے میں کہ جو حلال کو حرام کر رہا ہے, حرام کو حلال کر رہا ہے, تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ بھی ساتھ پکڑا جائے. تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم اس لیے امام کہتے ہیں کہ اس زمانے کے جتنے زندہ لوگ تھے ان میں سے امام حسین امام پیش قدمی کرنے والا ہوتا ہے, آگے بڑھنے والا ہوتا ہے. کسی کی سوچ ان خطرات تک پہلے نہیں پہنچی کہ جن خطرات تک امام حسین کی سوچ سب سے پہلے پہنچ گئی,
یعنی یزید کے کرتوت، یزید کے خرافات اور یزید کے جو خطرات تھے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے بھاگ گئے کہ یہ بندہ ملت کے لیے کتنا خطرناک ہے۔ اور پھر ایک ہے حدیث کا فهم اور ایک ہے اپنے حالات میں اس کو منطبق کرنا۔ تو امام حسین کو اللہ نے فرمائی تھی، حدیث کے لفظ بھی یاد ہے اور پھر جو سرکم سٹانسز ہیں، جو کرنٹ ماحول ہے، اس کے لحاظ سے تطبیق کی۔ فرمایا حدیث یہ ہے کہ جب اس طرح کا بادشاہ آ جائے جو اسے نہ بدلے، جو اس کے خلاف نہ نکلے، وہ اسی کے ساتھ شمار ہوگا۔ تو کہا الا ان هؤلاء قد لازموا طاعة الشیطان وتركوا طاعة الرحمن وعطلوا الحدود وازروا الفساد واستأثروا بالفی واحلوا حرامه وحرموا حلاله۔ فرمایا یہ جو یزیدی ٹولہ ہے ان کے کرتوت کیا ہے؟ فرمایا لازموا طاعة الشیطان، انہوں نے شیطان کی بندگی لازم کر لی ہے، وتركوا طاعة الرحمن، رحمان کی بندگی چھوڑ دی ہے، وعطلوا الحدود، اور حدود یعنی لیمٹ سیٹ بائی اللہ، وہ اللہ کی جو حدیں ہیں اس ان حدود کو جو ہمارے نبی علیہ السلام نے اپنا خون طائف میں پیش کر کے وہ حدیں قائم کی تھیں۔ فرمایا یہ یزید ان حدوں کو ختم کر رہا ہے۔ وزر الفساد، زمین میں اس نے فساد برپا کر دیا ہے، مال غنیمت غلط تقسیم کرتا ہے، حلال و حرام کی تمیز ختم کر رہا ہے۔ ایسا ہوتا رہے اور حسین اجرے میں بیٹھا رہے، یہ حسین سے برداشت نہیں ہو سکتا۔ فرمایا انا احق من غیری، دین کو خون دینے کا جتنا میرا حق ہے کتنا اس وقت کسی کا نہیں ہے۔ اتنے بڑے مقصد کے لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلے۔ الکامل من ابن عزیز جزری نے سند سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس تقریر کا ذکر کیا۔ تو آج کا خارجی ٹولہ جو امام حسین کو اقتدار کا حریص بنا کے پیش کرتے ہیں، آپ کی تقریر سے پتہ چل رہا ہے کہ آپ اقتدار کے لیے نہیں بلکہ دین کے وقار کے لیے کربلا کے رستے میں چلے۔ اور پھر یہاں آپ نے درجنوں سوالوں کا جواب دے دیا کہ کوئی پوچھتا فلاں ذات کیوں نہ پہنچی، فلاں شخص کیوں نہ پہنچا، فلاں اس وقت زندہ تھا وہ پیچھے کیوں رہ گیا، تو امام حسین نے واضح کر دیا انا احق من غیری، کہ جو نصاب ہوتا ہے اسی کے مطابق امتحان بھی ہوتا ہے، جس نے نبوت کی آغوش میں پرورش پائی ہو ان کا امتحان بھی اسی انداز کا ہوتا ہے، اور مکتب عشق کا دستور نرالا دیکھا اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا، اور کئی جہتے جدا جدا ہیں۔ فرمایا انا احق من غیری، اس وقت دین بچانے کا جتنا میرا حق ہے اتنا اور کسی کا نہیں، تو میں کسی اور کو تانا نہیں دوں گا، وہ کیوں نہیں نکلتا، وہ جائے تو پھر میں بھی جاؤں گا۔ فرمایا نہیں، حق سب سے بڑھ کر مجھ پر ہے، باقی کا تھوڑا ہے میرا زیادہ ہے۔ اور یہ کتنا روشن پہلو ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کا۔ آج قیادت کرنے والے لوگ، لیڈر اور اس زمرے میں شمار ہونے والے لوگ، وہ کہتے ہیں جتنی مجھے آرام کی ضرورت ہے اتنی کسی اور کو نہیں، جتنے مجھے سہولت چاہیے اتنی کسی اور کو نہیں، جتنی میری جان قیمتی ہے اتنی کسی اور کی نہیں۔ اور امام حسین کیا کہتے ہیں؟ امام حسین کہتے ہیں کہ دین کے لیے خون پیش کرنا جتنا میرا حق ہے اتنا کسی اور کا نہیں، دین کے لیے اپنا کنبا قربان کرنا جتنا میرا حق ہے اتنا کسی اور کا نہیں، دین کی خاطر پھولوں کی سیب چھوڑ کے کانٹوں پہ چلنا جتنا میرا حق ہے اتنا کسی اور کا نہیں۔ یہ ہے امامت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ وہ پیش قدمی کر گئے، آگے بڑھ گئے، حالات کا انالیسس کرنے میں بھی آگے بڑھے، اور پھر چیلنجز کا جواب دینے میں بھی آگے بڑھے، اور پھر اتنی استقامت کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ اور وفا کے ساتھ انہوں نے یہ مراحل طے کیے کہ باقاعدہ آخری رات جو 10 محرم الحرام اور 9 محرم الحرام کی درمیانی رات تھی، اس رات کے اندر آپ نے جس وقت اپنی عظیم ہمشیرہ سے حلف لیا، فرمایا یا اخیہ اقسم علیک، میں تجھ سے حلف لیتا ہوں، مجھے حلف دو کہ کل کا دن بڑا سخت دن ہوگا، لاشیں تڑپیں گی، خون کی ندیاں روا ہو جائیں گی، ستم بالائے ستم ہوگا،
حالات کے تیور بدل جائیں گے، ماحول سرخ ہو جائے گا اور زخموں کا گلزار سجے گا، لیکن میری ہمشیرہ مجھے حلف دو، لا تشقی جیبا، تم لاشوں کے پاس سے گزرو گی تو اپنا گریبان نہیں پھاڑو گی، ولا تخمشی وجہا، اور تم اپنے چہرے پہ تماچے نہیں مارو گی، ولا تنادی بالویل، اور تم ہائے ہائے نہیں کرو گی، یہ مجھے آج تم حلف دو کہ کسی طرح کی بے صبری تم نہیں کرو گی۔ تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے سے حلف لے رہے ہیں اور کہتے کیا ہے، ایسا کیوں کرنا ہے، لی ولک ولکل مسلم برسول اللہ اسوۃ حسنہ، میری ہمشیرہ ہم اس حسنہ پہ عمل کرنے والے لوگ ہیں، ہم نے پریکٹیکل کر کے دکھانا ہے، میرے لیے، تمہارے لیے، ساری دنیا کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حسنہ میں بہترین سبق موجود ہے۔ اس بنیاد پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جس وقت کربلا کے میدان میں آگے بڑھے ہیں صبر و استقامت کے ساتھ، انہوں نے پوری جو مناظر ہیں وہ طے کی ہیں، ایک لمحے بھی ان کی زبان پر حرف شکایت نہیں آیا، اور خالق کائنات جل جلالہ ایسے شہیدوں کو انعام بھی ایسا عطا فرماتا ہے کہ فرمایا انہیں تم مردہ کہو یہ حرام ہے، اپنی عقل ظاہری سوچ کو ان کے بارے میں بدل دو، ویسے جو کٹ چکا ہو، زخموں سے روح نکل چکی ہو، اس کو عقل مردہ کہتی ہے، لیکن شریعت نے کہا جو دین کے لیے کٹا ہے اس کو تم مردہ نہ کہو، بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہیں، اور زندگی اتنی اونچی ہے کہ تمہیں ان کی زندگی کا شعور بھی نہیں ہے، اور یہاں تک شریعت نے پیرا لگا دیا، اب مردہ کہنا تو دور کی بات ہے، تم ان کو مردہ خیال بھی نہیں کر سکتے، مردہ گمان کرنے پر بھی پہرا لگا دیا۔ تو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فلسفہ شہادت کے تمام پہلوؤں کو اجاگر کرتے ہوئے آپ نے ایک ایسا کردار ادا کیا کہ کربلا کو دستگاہ بنا دیا، قیامت تک راہ حق کے مسافروں کو ایک سبق دے دیا، اور آج بھی دین متین جو قربانی چاہتا ہے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے لیے ہمارے سامنے ایک مینارہ نور قائم کر دیا۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے آپ تمام حضرات کو جو آج کی اس درس صراط مستقیم میں جو فلسفہ شہادت کے موضوع پر دیا جا رہا ہے شریک ہوئے، میں آپ تمام حضرات سے اپنے لیے، پاکستان کے لیے، عالم اسلام کے لیے دعاؤں کا طالب ہوں، چونکہ آپ اس شہر میں بیٹھے ہیں کہ جس کے چپے چپے پر کروڑوں رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، جس کی ایک ایک روش پر دل ہزار برس اعتکاف کرے تو پھر بھی لذتوں اور سرور کا سلسلہ ختم نہیں ہوتا۔ آپ کو یہ اللہ کی طرف سے سعادت حاصل ہے کہ جہاں فرشتوں کو ایک بار آنے کی اجازت ہے اور تم بار بار وہاں روزانہ حاضری دیتے ہو، آپ سے دعاؤں کی التجا کرتے ہوئے آج کے اس درس صراط مستقیم کا خلاصہ پیش کر رہا ہوں۔ ہم ادارہ صراط مستقیم کے پلیٹ فارم پر چار بڑے اہداف کے پیش نظر دن رات محنت کر رہے ہیں اور قرآن و سنت کا پیغام پہنچا رہے ہیں۔ ہم اصلاح عقائد کے لیے، عقائد کی اصلاح، ریفارمیشن، اصلاح عقائد، اصلاح اعمال، اصلاح معاملات اور اصلاح نظام، یہ اصلاحات اربع، ان پر ہماری پوری توجہ ہے، اور اس پر ہزاروں موضوعات اور لیکچر اور تقریریں اور قرآن و سنت کا پیغام اس کو عام کر رہے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پوری زندگی اور سفر کربلا کا پورا خلاصہ انہی امور سے عبارت ہے۔ وہ ایک طرف لوگوں کے عقیدوں کے نگہبان نظر آتے ہیں، دوسری طرف اعمال کے پاسبان نظر آتے ہیں، اور پھر یہ جو یزید والا جو معاملہ ہے، یہ سارا اصلاح معاملات اور بالخصوص اصلاح نظام کا ہے۔ امام حسین جس گدی کے گدی نشین تھے، کائنات میں اس سے بڑی کوئی گدی نہیں۔ آپ چاہتے
اپنے حجرے میں میں بیٹھتا ہوں، پہلے سے نفل زیادہ پڑھتا ہوں، پہلے سے تلاوت زیادہ کر لیتا ہوں، ماحول میں یزید جو کرتا ہے کرتا رہے، میں اپنی بندگی میں اپنے رب کو یاد کرتا رہتا ہوں. لیکن انہوں نے اپنا حجرہ چھوڑ دیا اور یہ بتایا کہ جب ماحول بدل جائے تو ماحول حوض کی طرح ہے اور بندہ جو ماحول میں رہتا ہے وہ مچھلی کی طرح ہے، تو حوض جب خراب ہو جائے تو پھر مچھلی تک تو وہ خرابی پہنچتی ہے. یہ کردار ہے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ انہوں نے اس یزیدی طوفان کے سامنے چٹان کا کردار ادا کیا اور یوں اس یزیدیت کو ناکوں چنے چبائے. قرآن کہتا ہے فاما الزبد فیذهب جفاء واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض، کہ سیلاب ہے اوپر جھاگ ہوتا ہے، نیچے پانی جھاگ شور شرابہ ہے، پانی خاموش ہے. یزیدیت جھاگ ثابت ہوئی، حسینیت آج بھی جگہ جگہ موجود ہے. اب دیکھو اس وقت بھی ایک سروے کے مطابق 18 کروڑ مسلمانوں کے نام میں لفظ حسین آتا ہے، اور محبت وہ بھی کرتے ہیں کہ جن کا نام حسین نہ ہو. اتنی محبت رائج ہوئی اس واسطے کی جو دین ہم تک پہنچا، اس میں کردار ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. ہم سب کو خالق کائنات جل جلالہ ان کی محبت سے حظ وافر عطا فرمائے، اور رب ذوالجلال ہمیں ان کے مشن پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ آج کا ہمارا پہلا درس صراط مستقیم. میں دعا کرتا ہوں کہ خالق کائنات ہمیں اس میں استقامت عطا فرمائے، اور تسلسل کے ساتھ رب ذوالجلال بڑے بامقصد طریقے سے اور پابندی سے ہمیں اس سلسلہ کو آگے چلانے کی توفیق عطا فرمائے. اور جتنے احباب اس کے لیے انہوں نے محنت کی، کوشش کی، اس کو آرگنائز کیا، اس کو ٹائم دیا، میری دعا ہے رب ذوالجلال شہر مدینہ شریف کے ان عظیم عاشقوں کی اس کاوش کو اپنے دربار میں قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.